ناظرین السلام علیکم میں ہوں محمد فرید صدیقی اے 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں کل ہند 78ویں نمائش کے موقع پر آج نمائش میدان میں بیگم بازار پولیس اسٹیشن کا ایک آؤٹ پوسٹ بھی ڈالا گیا اس موقع پر سٹی پولیس کمشنر حیدرآباد شری وی وی سرینواس راؤ نے پہنچ کر وہاں کا جائزہ لیا بعد اس کے انہوں نے تمام آؤٹ پوسٹ کے عہدیداروں کو مبارکباد دی اور اپنی کارکردگی کو بہتر سے بہتر کرنے کے لیے مشورہ دیا اس موقع پر نمائش کے سیکرٹری نائب صدر نورتم ریڈی بھی دیکھے جا سکتے ہیں اس کے بعد حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر نے بھارت سنچار نگم کے بھی اسٹال پہنچ کر وہاں کے پورے اسٹاف کو مبارکباد دی آئیے ناظرین تفصیلات پر ایک نظر